डियर स्टूडेंट्स, इस क्लिप में हम फॉसिल की डेफिनेशन और जो कंडीशंस हैं फॉसिलाइजेशन के लिए, कंडीशंस ऑफ प्रिजर्वेशन जिसको हम कहते हैं, वो डिस्कस करेंगे, इसके बारे में जानेंगे। पहले, क्योंकि ये पेलियोंटोलॉजी से रिलेटेड है, फॉसिल पेलियोंटोलॉजी आपने ब्रांच में पढ़ा है, इट इज़ दैट ब्रांच ऑफ जियोलॉजी विच डील्स विद द फॉसिल्स। ओके, फॉसिल्स उनके बारे में हम पेलियोंटोलॉजी में पढ़ते हैं, बोथ फ्लोरा एंड फौना। ओके, तो फॉसिल एक्चुअली ये लैटिन वर्ड से लिया गया है, फोसाइल या फोसाइलम। इसका मतलब है खोदना, टू डिग आउट और टू डग आउट। ओके, क्योंकि जब पेलियोंटोलॉजिस्ट या जियोलॉजिस्ट उस फील्ड में सर्वे कर रहे थे या रिसर्च मिशन पे थे, तो उन्होंने क्या देखा कि रॉक्स में कुछ अजीब अनयूजुअल इम्प्रेशंस, मार्क्स जैसे हैं। ओके, तो क्योंकि वो खुदाई कर रहे थे, इसीलिए उन्होंने ये वर्ड इसी में से ये फिर डेराइव किया। खोदते हुए उन्होंने रॉक्स में डिस्कवर किया कुछ जो है मार्किंग्स, कुछ इम्प्रेशंस जैसे, कुछ अनयूजुअल इम्प्रेशंस, मार्क्स जैसे प्रिजर्व होते हैं। तो फिर इसलिए उन्होंने उसके लिए वर्ड जो यूज़ किया फॉसिल। ओके, तो ये वर्ड जो है उन्होंने डिराइव किया लैटिन वर्ड से फोसाइलम या फोसाइल में। इसका मतलब है टू डिग आउट और टू डग आउट। ओके, बिकॉज फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम दे डिस्कवर्ड these fossils, okay, within the layers of rocks, particularly sedimentary rocks, हम कहेंगे sedimentary layers, while digging in the field. So that's why they use this term. So fossil, okay, are actually, these are actually the remains, okay, remains of ancient flora and fauna, plants and animals, okay, which are preserved within the geological formation, within rocks, within sedimentary rocks. So हम fossil को हम कह सकते हैं these are actually preserved remains, okay, traces of life जिस पर हम कह सकते हैं, traces of flora and fauna which were once living in the geological past. लाखों साल पहले, करोड़ों साल पहले, हज़ारों साल पहले, वो जिनके ये निशानात हैं, जो ये प्रिजर्व हुए हैं, जिनके बॉडीज़ प्रिजर्व हुई हैं, ये भी जिंदा थे। ओके, लिविंग थे, ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म थे। लेकिन जब उनकी डेथ हो गई, तो यही लिविंग ऑर्गेनिज्म, इनकी जो डेड बॉडीज़ फिर वो ब्यूरियल होके प्रिजर्व हो गई, उनमें कुछ चेंजेस हो गई। ओके, जो भी ऑर्गेनिक टिश्यूज़ होते हैं, ऑर्गेनिक मैटर होता है, स्टार्च वगैरह या बाकी, सिंपली ऑर्गेनिक मैटर इज रिप्लेस्ड बाय इनऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स। इनऑर्गेनिक मिनरल्स, मटेरियल इसमें आता है, कैल्शियम कार्बोनेट, सिलिका, SiO2। ओके, तो दीज ऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स दे आर रिप्लेसमेंट हो जाती है। इसमें ऑर्गेनिज्म में पेट्रिफिकेशन हो जाती है, हार्डनिंग हो जाती है, रॉक जैसा बनता है वो उस ऑर्गेनिज्म की जो बॉडी होगी या बॉडी पार्ट होगा। ओके, तो फिर वो प्रिजर्व होता है सेडिमेंट्री रॉक्स, डिफरेंट लेयर्स में, डिफरेंट टाइम्स पे। ओके, तो इसलिए उनको जो है फॉसिल, दीज आर रिकॉर्ड्स ऑफ लाइफ एक्चुअली, बोथ फ्लोरा एंड फाना। तो ये फॉसिल या तो कम्प्लीटली ये मोस्टली प्रिजर्व नहीं होते हैं, कि पर्टिकुलरली अगर हम प्लांट्स की देखेंगे तो प्लांट्स जो है, उन प्लांट फॉसिल्स इन द फॉर्म ऑफ लीफ इम्प्रेशंस। इम्प्रेशन एक मार्किंग, निशान, जिस तरह हम कीचड़ में चलते हैं तो बूट का जो निशान लगता है, फिर वो जब ड्राई अप हो जाता है मड, उसमें वो बिल्कुल प्रिजर्व रहता है। ओके, इसी तरह आप मान लीजिए जब इंसेक्ट्स क्रॉलिंग करते हैं सॉफ्ट वेट सेडिमेंट्स पे, मड पे, या उस पर कोई लीफ पड़ता है, तो उसका इम्प्रेशन वो प्रिजर्व रहता है फिर। ओके, वही फिर फॉसिलाइज होता है, उनको प्लांट फॉसिल्स इन द फॉर्म ऑफ लीफ इम्प्रेशंस एटसेट्रा जिसको हम कहेंगे। इसी तरह ऑर्गेनिज्म की जो आउटर मार्किंग्स होगी शेल्स की, उसकी मार्किंग्स, या फॉर एग्जांपल फिश आप लीजिए, वो फिर सेडिमेंट्स में पड़ जाते हैं। वही फिर जब सेडिमेंट्स में फिर प्रिजर्व होते हैं, उस रॉक्स में फिर प्रिजर्व रह जाते हैं। तो दीज आर एक्चुअली एंशिएंट रिमेन्स। हम सिंपली फॉसिल को जब हम डिफाइन करेंगे, दीज आर एंशिएंट, दीज आर एक्चुअली रिमेन्स ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स, एंशिएंट प्लांट्स एंड एनिमल्स। ओके,
یا اینشنٹ آرگنزمز ہم کہہ سکتے ہیں, اینشنٹ لائف بھی ہم کہہ سکتے ہیں, وچ ور ونس لیونگ ان دا جیولوجیکل پاس اینڈ گاٹ پرزروڈ ود ان سیڈیمنٹری راک فارمیشنز. تو یہ ورڈ ڈرائیو کیا گیا ہے فوسائل سے, اس کا مطلب ہوتا ہے کھودنا, ٹو ڈگ آؤٹ. اب کیونکہ سبھی آرگنزم جب ان کی ڈیتھ ہوگی تو سبھی پرزرو نہیں ہوں گے, کیونکہ کچھ سافٹ کچھ فلیشی ہوتے ہیں, ان میں ہارڈ بونی اسٹرکچر نہیں ہوتا ہے, تو جو فلیش ہوتا ہے وہ تو ڈیکمپوز بایو کیمیکل ڈیکمپوزیشن سے ہو جائے گی, تو جلدی ختم ہو سکتا ہے. اوکے, اسی لیے سافٹ باڈی آرگنزم وہ زیادہ جیسے جیلی فش ہے وغیرہ تو وہ پرزرو نہیں ہو پاتے ہیں, لیکن جن کا بونی اسکیلیٹن ہوتا ہے ہارڈ باڈی ان کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں. تو اس لیے کنڈیشنز آف پرزرویشن میں جو فیکٹرز جو گورن کرتے ہیں اوکے اینیملز اور پلانٹس جو پرزرو ہوتے ہیں ایز فاسلز, اس میں سب سے پہلا جو ہے کہ ان آرگنزم کی جو باڈی ہوگی دیٹ شوڈ پوزیس ہارڈ پارٹس, دیٹ مینز conditions, important conditions which help in preservation of fossils is number 1 possession of hard parts. okay, hard parts ہونے چاہیے. then hard parts کے بعد جو ہے اگر آرگنزم ڈیتھ ہوتی ہے تو اس کی امیجیٹ بوریل ہونی چاہیے, وہ سیڈمنٹس چاہے سینڈ ہو چاہے کلے ہو چاہے سلٹ ہو, وہ سیڈمنٹس کے نیچے دبنا چاہیے. اگر وہ نہیں دبے گا دیٹ مینز اس میں وہ ڈسٹرائے ہوگا ونڈ سے, باقی پروسیس اس میں ہوں گے, تو وہ کسی اور جگہ پھر ڈسٹرائے ہو جائے گا, وہ جو ہے پرزرو نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے امیجیٹ بوریل بھی ہے, وہ دبنا چاہے, بعد میں اس میں بایو کیمیکل ڈیکمپوزیشن وغیرہ اور باقی انوارگینک پروسیس ہو جاتے ہیں. اوکے, سو دیز آر 2 امپارٹنٹ کنڈیشن, یہ آپ یاد رکھنا. ایک فاسلائزیشن یا پرزرویشن آف فاسل کے لیے ضروری جو کنڈیشنز ہے وہ ایک تو پوزیشن آف ہارڈ پارٹس ہے, اور امیجیٹ بوریل بھی ہے, وہ نیچے زمین کے نیچے یا مٹی کے نیچے دفن ہونا چاہیے. کیونکہ جیسے میں نے کہا تھا آپ کو ہارڈ پارٹس پوزیشن ضروری کیوں ہے, کیونکہ جب آرگنزمز کی ڈیتھ ہوتی ہے اوکے سافٹ پارٹس تو ڈیکمپوز ایزیلی ہو جاتے ہیں. اوکے, جیسے انسیکٹس ہے, جیلی فش ہے, ان میں بہت کم چانسز ہوتے ہیں کیونکہ وہ سافٹ پارٹس اس میں ہوتے ہیں, اس لیے وہ کوآرڈینیٹلی پرزرو نہیں ہو پاتے ہیں فاسل. لیکن جن میں ہارڈ بونی اسکیلیٹن ہوتا ہے وہ بیٹر چانس ان کا ہوتا ہے تاکہ وہ کنورٹ ہو جائے فاسلز میں. سو آفٹر ڈیتھ آف آرگنزمز دی سافٹ پارٹس آر جنرلی decomposed easily. So therefore animals like jellyfish and insects are totally composed of soft parts. They are not ordinarily preserved as fossils. So animals which are particularly vertebrates جن کو ہم کہیں گے, یا animals which possess hard skeleton, bony parts, okay, they have better chance to be get converted into fossils. اسی طرح اگر ہارڈ پارٹ بھی ہو تو اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ امیجیٹ بوریل ہونا چاہیے. which immediate burial, because the animals and plants are not buried quickly okay under the sediments after their death. They are likely to get destroyed by chemical decay, by other physical forces, agencies, wind, etc. So اس لیے یہ دو چیزیں بہت ہی ضروری ہیں فاسلائز ہونے کے لیے, پرزرو ہونے کے لیے. جیسے یہاں پر میں ایک فگر دکھاؤں گا, یہ ٹرائلوبائٹ فاسلز جو ہے راکس میں یا سیڈمنٹس میں کس طرح ہمیں دکھتا ہے, اس کی جو پکچر ہے یا آؤٹ لائن ہے کس طرح ہوتی ہے, اور یہ فاسلز کیسے ہوتے ہیں. اس طرح بہت سارے فاسلز ہیں, یہاں پر بھی آپ ٹرائلوبائٹ دیکھ سکتے ہیں. اوکے, ٹرائلوبائٹ کے فاسلز یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, امپریشنز اس کے. اوکے, دیز آر فاسلز, اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں فاسل اسمبلیج. تو یہ امپریشنز ہیں ڈفرینٹ آرگنزم میں. کئی کبھار جو ہے کوئی ادر باڈی پارٹ وہ پرزرو ہوتا ہے. اوکے, سو جیسے کسی آرگنزم شارک کا ٹیتھ ہوگا, یا اور کوئی فیکل میٹر, ایون فیکل میٹر بھی پرزرو ہوتا ہے ایز فاسلز. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں امپریشنز پڑے ہیں. اوکے, دیز آر ٹیتھ, فاسلائز ہوا ہے دس ون. So likewise there are plant impressions as well. So these are all fossils جو آپ دیکھتے ہیں. اوکے, بریکیوپوڈا فاسل یہ آپ 12th میں دیکھیں گے. These are again fossils
ایک شیل ہوتا ہے جو سینڈ میں دکھتا ہے، سینڈ میں ہوتا ہے جب آپ کسی ریور کے پاس جاتے ہیں یا دیکھتے ہیں، وہ سینڈ میں کچھ شیلز جیسے ہوتے ہیں، وہ فاسل نہیں ہوتے ہیں، دوز آر شیلز، ان کو ہم شیل کہتے ہیں، وہ فاسل نہیں ہوتے ہیں، دوز آر ناٹ فاسلز. سو دس از آل اباؤٹ فاسلز. کس طرح دکھتے ہیں یہ آپ امپریشن دیکھ سکتے ہیں فش کا. اوکے، these are also fossils and these are یہ ٹیتھ ہیں شارک کے، جو یہاں پر آپ دکھتے ہیں، جو کہ فاسلائز ہوئے ہیں. اوکے، سو دس از آل اباؤٹ فاسلز، کہ یہ کس طرح ہمیں پھر راکس میں دکھتے ہیں. سو ٹیک کیئر.